अस्सलाम वालेकुम। आपकी अपनी अनुष्य आपके साथ है अपने आज के व्लॉग में। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे और मैं दुआ करती हूँ कि आप सब जहाँ रहें खुश रहें, शादो आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, मेरी वीडियोस को देखते रहें, उन्हें लाइक करते रहें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मैंने वाज़ेह अल्फाज में उसे बता दिया था कि मेरी ज़िंदगी में उसका ये ख्वाब कभी पूरा नहीं हो सकेगा। अगर कोई औरत मुझ पर शौकन बनकर आई तो मैं उसकी टांगें तोड़ दूँगी। फिर उसने क्या कहा था? कुछ भी नहीं, खामोश हो गया था। ज़ारा फातिमा ने बताया। दोबारा उसने दूसरी शादी का तज़किरा नहीं किया था? मैंने पूछा। दोबारा? उसने अजीब से अंदाज में दोहराया। फिर बोली, वो तो अक्सर बेशतर तन्हाई में दूसरी शादी का जिक्र ले बैठता था। मेरा एक ही जवाब होता था, इस घर में मैं रहूँगी या तुम्हारी दूसरी बीवी। अगर उसे लाना ही है तो मुझे फारिग कर दो। वो कहता, ज़ारा तुम्हें किसी भी सूरत नहीं छोड़ सकता, आखिर तुम मेरे 2 बच्चों की माँ हो। मैं जवाबन कहती, फिर दूसरी शादी का ख्याल दिल से निकाल दो। मैं जान दे दूँगी लेकिन शौकन को एक लम्हे के लिए भी बर्दाश्त नहीं कर सकती। हमारे माशरे में अमूमन दूसरी शादी को अच्छा नहीं समझा जाता। बाज़ औरतें तो इसे गुनाह कबीरा तस्वर करती हैं। ऐसी औरतों का बस चले तो दूसरी शादी करने वाले शोहरों को सरेआम फांसी पर लटकवा दें। लेकिन बाज़ मखसूस हालात में यही औरतें उक़्दे सानी को कार सवाब जानते हुए बड़े धड़ल्ले से दूसरी औरत की ज़िंदगी में कूद पड़ती हैं, यानी शादीशुदा मर्द से शादी कर लेती हैं। इस्लाम ने अगर 4 शादियों की इजाज़त दी है मर्द को तो उसमें बड़ी हिकमत पोशीदा है। अगर कोई मर्द दूसरी शादी की ज़रूरत महसूस करता है और अखराजात बर्दाश्त करने के साथ साथ दोनों बीवियों में हकूक़ की मुनसिफाना तकसीम पर भी कुदरत रखता है तो उसके रास्ते में रोड़े नहीं अटकाना चाहिए। बसूरत दीगर ज़िद में आकर वो अपनी पहली बीवी को तलाक देकर भी दूसरी शादी कर सकता है। मैं ये सारी बातें ज़ारा फातिमा को नहीं समझा सकता था। मैंने कहा तो सिर्फ इतना, अगर तुम जैदे को दूसरी शादी की इजाज़त दे देती तो आज सूरत हाल कदरे मुख्तलिफ होती। जैदे की मौत से दूसरी शादी का क्या ताल्लुक़? उसने सवालिया नज़र से मुझे देखा। मैंने कहा, मुझे शक है कि 3 साल कबल जैदा किसी लड़की को अपने साथ भगा कर ले गया था। कौन सी लड़की? मुमकिन है वही लड़की हो जिससे वो दूसरी शादी करना चाहता था। मैंने कहा। उसने पूछा, थानेदार साहब, क्या आप इस लड़की को जानते हैं? फ़िलहाल सिर्फ इतना जानता हूँ कि वो मियाँ चन्नू के इलाके हुसैनाबाद की रहने वाली हो सकती है। हो सकती है का मतलब तो ये हुआ कि आपको भी अभी पूरा यकीन नहीं है। उसने सवालिया नज़र से मुझे देखा। मैंने सर को इस्बाती जुम्बिश देते हुए कहा, तुम्हारा अंदाज़ा बिल्कुल दुरुस्त है। मुझे पूरी उम्मीद है कि मैं बहुत जल्द उसके बारे में सब कुछ जान लूँगा। वो किसी गहरे ख्याल में डूब गई। मैंने एक लम्हे के तवक्कुफ़ से पूछा, ज़ारा फातिमा, ये बताओ कि जैदे ने कभी अपने किसी दुश्मन का भी जिक्र किया था? कैसा दुश्मन जनाब? कोई ऐसा शख्स जिससे उसे जान का ख़तरा हो? वो कुछ सोचते हुए बोली, मैं किसी ऐसे शख्स को नहीं जानती जो जैदे की जान का दुश्मन हो। उसने भी कभी किसी ऐसे शख्स के बारे में नहीं बताया था। मैंने कहा, इंसान के जहाँ 10 दोस्त होते हैं वहाँ एक दुश्मन भी होता है। जैदा मवेशियों की खरीदो फरोख्त का काम करता था। किसी शख्स से कभी उसका झगड़ा हुआ हो तो बताओ। वो तंज़िया अंदाज में बोली, जैदे का सिर्फ एक इंसान से झगड़ा होता रहता था और वो इंसान मैं खुद हूँ। आप चाहें तो मुझे उसका दुश्मन तस्वर कर लें। हालांकि मैंने हमेशा उसे आराम व सुकून पहुँचाने ही की कोशिश की थी। मैं मज़ीद कुछ देर तक ज़ारा फातिमा से मुख्तलिफ़ सवालात करता रहा लेकिन उससे काम की कोई बात मालूम ना हो सकी। फिर मैंने उसे जाने की इजाज़त दे दी। वैसे एक बात थी, मकतूल जैदे के दोस्त फ़िदा हुसैन ने मकतूल की जिस मोहब्बत का तज़किरा किया था वो कोई फ़र्ज़ी किस्सा नहीं था। ज़ारा फातिमा से गुफ्तगू के दौरान में ये बात पाया सबूत को पहुँच गई थी कि मकतूल वाकई दूसरी शादी के लिए संजीदा था। फिर वो अचानक लिबिया जाने का बहाना करके मंजर से गायब हो गया। अब इन शवाहिद की रोशनी में इस बारे में सोचने के कवी इम्कानात थे कि वो अपनी महबूबा को अपने साथ भगा कर ले गया होगा। वो महबूबा जो अभी तक नामालूम थी। वो हुसैनाबाद की रहने वाली थी और उसके किसी भाई वगैरह से मकतूल के मरासिम थे। मैं इससे ज़्यादा कुछ नहीं जानता था लेकिन मुझे पूरी उम्मीद थी कि अनकरीब बहुत कुछ जान जाऊंगा। तीसरे रोज़ मेरी उम्मीद बार आई। मैं हस्बे मामूल अपने दफ्तर में बैठा रोज़मर्रा के कामों में मसरूफ़ था कि एक कांस्टेबल ने अंदर आकर इतला दी, मलिक साहब, दाई बशीरा आपसे मिलने आई है। ठीक है, उसे फ़ौरन अंदर भेजो, मैंने जल्दी से कहा। थोड़ी देर के बाद दाई बशीरा मेरे कमरे में दाखिल हुई। उसके चेहरे पर कामयाबी की मखसूस रोशनी फूट रही थी। मैंने अपने सामने रखी हुई कुर्सियों की जानिब इशारा करते हुए उससे कहा, बैठ जाओ बशीरा।
اس نے کرسی پر بیٹھنے سے پہلے بآواز بلند مجھے سلام کیا۔ میں نے اس کے سلام کا جواب دیا، پھر کہا بشیرہ، تمہارے چہرے کے تاثرات کو دیکھتے ہوئے میں نے اندازہ لگا لیا ہے کہ تم اپنے مقصد میں کامیاب لوٹی ہو۔ آپ کا اندازہ بالکل درست ہے ملک صاحب، وہ زیر لب مسکراتے ہوئے بولی۔ میں نے آپ کی مطلوبہ لڑکی کا سراغ لگا لیا ہے، تفصیل بتاؤ۔ میں اپنی کرسی پر سیدھا ہو کر بیٹھ گیا۔ وہ بولی، اس لڑکی کا نام زرینہ ہے، 3 سال پہلے اس کی عمر 19 برس تھی، اب یقیناً 22 سال ہوگی۔ وہ 3 سال قبل اچانک اپنے گھر سے غائب ہو گئی تھی، پھر اس کی کوئی خبر نہیں ملی۔ ماں باپ نے اپنی عزت کی خاطر بیٹی کی گمشدگی کی رپورٹ درج نہیں کرائی تھی اور اس بات کو کسی نہ کسی طرح مصلحت کے پردے میں چھپا لیا تھا۔ لڑکی کے باپ کا نام مولوی قطب دین اور ماں کا نام رفعت بیگم ہے۔ زرینہ سے چھوٹا بھائی صداقت 14 سال کا ہے اور وہ مڈل پاس ہے۔ زرینہ سے بڑا بھائی لیاقت خانپور میں زرعی آلات بنانے والے ایک کارخانے میں کام کرتا ہے۔ لیاقت کی عمر لگ بھگ 25 سال ہے اور یہی وہ شخص ہے جس سے مقتول جیدی کی الیکس لیک تھی۔ بس یا اور کچھ؟ بس اتنا ہی کافی ہے، میں نے اطمینان بھرے لہجے میں کہا۔ وہ مسکراتے ہوئے بولی، میرے پاس اس کے علاوہ اور بھی بہت کچھ ہے۔ پھر وہ میرے جواب کا انتظار کیے بغیر خود ہی بتانے لگی۔ ملک صاحب، مقتول نے زرینہ کے باپ مولوی قطب دین سے زرینہ کا رشتہ بھی مانگا تھا، مگر اس نے سختی سے انکار کر دیا کہ ایک عیالدار شخص سے وہ اپنی بیٹی کی شادی نہیں کر سکتا۔ اس موقع پر لیاقت نے بھی اپنے باپ کا ساتھ دیا۔ جیدے سے اس کی سلام دعا تو تھی مگر وہ اس رشتے کے حق میں نہیں تھا۔ اس نے جیدے کو واضح الفاظ میں منع کر دیا تھا۔ اس کے کچھ ہی عرصے بعد زرینہ ایک روز گھر سے غائب ہو گئی۔ ایک لمحے کے توقف سے اس نے مزید بتایا، سب سے اہم بات یہ ہے ملک صاحب کہ زرینہ گھر سے جاتے ہوئے اپنی ماں کا زیور بھی چرا لے گئی تھی۔ میں نے تو اپنا کام کر دیا، اب زرینہ کا سراغ لگانا آپ کا کام ہے۔ تمہارا کام ختم ہو گیا بشیرہ، میں نے مضبوط لہجے میں کہا۔ یہاں سے میرا کام شروع ہوتا ہے۔ وہ بے تکلفی سے بولی، اپنا کام شروع کرنے سے پہلے میرا انعام تو مجھے دے دیں۔ ضرور ضرور، میں نے اپنی جیب خاص سے 5 روپے نکال کر اس کی جانب بڑھا دیے، یہ رکھ لو۔ بشیرہ نے وہ روپے مجھ سے لے کر گریبان میں غائب کر دیے۔ اس زمانے 5 روپے بڑی اہمیت کے حامل تھے۔ تاہم اپنی عادت کے مطابق بشیرہ نے کہا، ملک صاحب صرف 5 روپے۔ اس کے لہجے میں شکوہ تھا۔ دیکھتے نہیں میں نے کتنی محنت کی ہے۔ میں نے کہا، یہ بھی فی الحال اپنی جیب سے دے رہا ہوں، ویسے تمہاری محنت سے میں انکار نہیں کروں گا۔ میں تم سے وعدہ کرتا ہوں کہ جب یہ کیس حل ہو جائے گا تو تمہیں سرکار کی جانب سے بھی کچھ ضرور دلواؤں گا۔ وہ خوش ہو گئی، مجھے دعائیں دیتے ہوئے وہاں سے چلی گئی۔ بشیرہ کے جانے کے بعد میں نے صدیق جنجوا کو اپنے کمرے میں بلا لیا۔ جنجوا نے کمرے میں داخل ہو کر مجھے سلیوٹ کیا، پھر مجھ سے اجازت حاصل کرنے کے بعد ایک کرسی پر بیٹھتے ہوئے بولا، حکم ملک صاحب۔ میں نے کہا، ہمیں فوری طور پر حسین آباد جانا ہے۔ اوہ، اس کا مطلب ہے مقتول کی محبوبہ کا کچھ سراغ مل گیا؟ وہ پرسوچ لہجے میں بولا، کچھ نہیں بلکہ بہت کچھ، میں نے جوشیلے لہجے میں کہا۔ پھر بشیرہ دائی سے حاصل ہونے والی چیدہ چیدہ باتیں جنجوا کے گوش گزار کر دی۔ پوری بات سمجھنے کے بعد وہ بولا، ٹھیک ہے ملک صاحب، میں تو بالکل تیار ہوں، آپ جب کہیں چل پڑیں گے۔ میں نے کہا، ہم ٹھیک 15 منٹ کے بعد تھانے سے نکلیں گے۔ پھر اسی روز دوپہر کے وقت ہم مولوی قطب دین کے گھر کے دروازے کے باہر کھڑے تھے۔ بشیرہ نے پوری تفصیل سے مجھے اس گھر کا پتہ سمجھا دیا تھا۔ ویسے حسین آباد پہلے بھی میں کئی مرتبہ آ چکا تھا، وہ علاقہ میرا دیکھا بالا تھا، اس لیے مطلوبہ مکان تلاش کرنے میں ہمیں کسی دقت کا سامنا نہیں کرنا پڑا۔ اس وقت ہم سادہ لباس میں تھے۔ میری دستک کے جواب میں ایک فربہ اندام بوڑھے شخص نے دروازہ کھولا۔ اس نے داڑھی رکھی ہوئی تھی اور اس کی توند باہر کو نکلی ہوئی تھی۔ میں نے پہلی نظر میں اندازہ لگا لیا کہ وہی مولوی قطب دین تھا۔ اس نے گھور کر سوالیہ نظر سے مجھے دیکھا۔ میں نے اپنا تعارف کرانا ضروری سمجھا۔ میں نے کہا، میرا نام ملک صفدر حیات ہے، میں میاں چنو کے ایک تھانے کا انچارج ہوں۔ آپ یقیناً مولوی قطب دین ہیں؟ وہ چڑھی ہوئی تیوری کے ساتھ بولا، جی میں ہی مولوی قطب دین ہوں۔ آپ کس سلسلے میں یہاں آئے؟ میں نے کہا، میں آپ کی بیٹی زرینہ کے سلسلے میں آپ سے بات کرنے آیا ہوں۔ کون زرینہ؟ وہ کھڑے ہوئے لہجے میں بولا، آپ کی بیٹی زرینہ۔ میں نے بھی ترکی بدرکی جواب دیا۔ وہ ایک دم بھڑک اٹھا، میں کسی زرینہ کو نہیں جانتا، اس نام کی میری کوئی بیٹی نہیں، سمجھے آپ؟ جائیں کوئی اور دروازہ کھٹکھٹائیں۔ وہ بوڑھا آدمی تھا لیکن ہانسا اوکھا بول رہا تھا۔ چونکہ اس نے ادب اداب کی پرواہ نہیں کی تھی لہٰذا میں بھی ترش انداز اختیار کیا اور چپتے ہوئے لہجے میں بولا، قبلہ میں اس زرینہ کا ذکر کر رہا ہوں جو 3 سال قبل گھر سے بھاگ گئی تھی، آپ کی اکلوتی بیٹی زرینہ، کیا سمجھے؟ اب میں لیتی ہوں آپ سے اجازت، اس دعا کے ساتھ کہ جہاں رہیں خوش رہیں، شاد و آباد رہیں، ہنستے مسکراتے رہیں، میری ویڈیوز کو دیکھتے رہیں، انہیں لائک کرتے رہیں اور میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔
اور آل نوٹیفیکیشنز کو سلیکٹ کریں تاکہ میری آنے والی ہر نیو ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتی رہے۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔